अस्सलाम वालेकुम ऑल, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे से होंगे। जी, जैसे कि आप सबको पता है हम बिल्कुल क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं और आज 27 तारीख हो गई है सितंबर की और ये सितंबर की लास्ट क्लास होगी। अब हम बाकी की क्लासेस जितनी भी होंगी वो हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह ताला। अक्टूबर की फर्स्ट से स्टार्ट होंगी। आप में से आप तमाम लोगों को मैं बहुत ज़्यादा वेलकम करती हूँ आज की इस प्रेजेंटेशन के अंदर। और ये एक ऐसी प्रेजेंटेशन है जिसने बहुत से लोगों की जिंदगियों को बदला। पूरे 65 मुल्कों के अंदर इस अपॉर्चुनिटी ने एक लाइफ चेंजिंग ड्रीम अचीवमेंट वाली एक जो है वो अपनी जगह बनाई हुई है। और अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो पाकिस्तान में भी लाखों लोगों ने अपनी जिंदगियों को इस अपॉर्चुनिटी से बदला है, जिसमें मैं भी शामिल हूं। जी, आज की प्रेजेंटेशन जो है वो एक लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटी है जिसको देने के लिए हमारे पास जो जो लीडर मौजूद है। हम सब जानते हैं उनका ताल्लुक जो है वो सियालकोट से है और बहुत अच्छा काम कर रही हैं सियालकोट से। और मतलब शी इज रियली ऑन फायर। और इंशाल्लाह ताला आप जल्द ही उनको बहुत टॉप लेवल्स पे भी सुनेंगे। और मैं वेलकम करती हूँ सिद्रा को, सिद्रा नसीर। जी सिद्रा, कैन यू हेयर मी? जी, जब तक सिद्रा हमें ज्वाइन करती हैं तब तक क्योंकि वो जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पे थोड़ा सा सिग्नल्स का इशू है। उन्होंने 2-3 दफा हमें बात बताई हुई है, इसलिए हम वेट करते हैं जब सिद्रा आती हैं हमें ज्वाइन करती हैं। उतनी देर तक मैं छोटी सी अपनी जर्नी बाकी के लोगों को सुनाती हूँ। कुछ लोग मुझे जानते हैं, जो नहीं जानते उनके लिए मेरा नाम हुमैरा कामरान है। मैं इस अपॉर्चुनिटी में 2009 में वाबस्ता हुई और 2009 से लेकर आज दिन तक 13 साल हो चुके हैं। मैं इस अपॉर्चुनिटी को ना सिर्फ एंजॉय कर रही हूँ, ये मेरा बिजनेस है। मैं इसके अंदर एक बिजनेस वुमन की तरह काम करती हूँ। मैं अपने डिसीजंस खुद लेती हूँ, मेरे अपने वर्किंग आवर्स हैं। मैं 9 to 5 किसी के अंडर काम नहीं करती। और ना सिर्फ मैं अपने काम के अंदर अपनी लाइफ को चेंज कर रही हूँ, अपने साथ जुड़े हुए बहुत से लोगों की जिंदगी को भी बदल रही हूँ। अमीर लोगों का एक खास फलसफा होता है जिसके तहत वो अमीर होते हैं। अमीर क्या, एक फलसफा क्या होता है, उसके लिए लोग काम करते हैं और यही हम अपॉर्चुनिटी जो मुझे मिल रही है हम तमाम लोगों को देते हैं। जी जी सिद्रा, जी वेलकम। अगर सिद्रा आप हमें सुन सकते हो तो प्लीज आप हमें ज्वाइन कर लीजिए। जी सिद्रा, मैम आप हमें सुन सकते हैं? मैं आपको सुन सकती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। जी सिद्रा, ओवर टू यू। थैंक यू वंस अगेन। आज मुझे मौका दिया गया है अपॉर्चुनिटी मीटिंग का, तो उसके लिए मैं आप सबसे कहूँगी कि मैं आपको थोड़ा-सा टाइम देती हूँ। जितने लीडर्स हैं, जितने हमारी न्यू जॉइनिंग्स हैं और जितने लोग जो हमें सुन रहे हैं, काइंडली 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 अपनी 1 सेकंड निकालिए और एक टेक्स्ट बनाइए और उन सब लोगों को जिन्हें आप अपनी बात पहुँचाना चाहते हैं, जिन्हें आप कुछ बताना चाहते हैं या आप उनसे बात कर रहे थे, वो आपकी बात नहीं समझ रहे थे, तो मैं आप लोगों को कहती हूँ कि मैं इस मीटिंग को 2 से 3-5 मिनट देती हूँ। आप लोग उन सबको एक दफ़ा टेक्स्ट कीजिए, दोबारा से इनवाइट कीजिए, क्योंकि आज हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं अपॉर्च्युनिटी की। और याद रखिए, अपॉर्च्युनिटीज़ बार-बार किसी के दरवाज़े पे नॉक नहीं करती और बहुत लकी लोग होते हैं जिनके दरवाज़े पे नॉक की जाती है और वो अनलकी होते हैं जो उसको उस दरवाज़े को नहीं खोलते। सो मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों के साथ हूँ इस मीटिंग में और एक अपॉर्चुनिटी मीटिंग है। अगेन इनवाइट योर प्रॉस्पेक्ट्स, इनवाइट योर फ्रेंड्स, इनवाइट योर फैमिली, इनवाइट योर लव्ड वन, ताकि जो बात आज आप तक पहुँची है वो उन तक भी पहुँचे। ऑब्वियसली हम सबका फ़ायदा होगा। सो इसी के साथ, इस इन्विटेशन के साथ मैं अपना सेशन स्टार्ट करना चाहूँगी जी। इस अपॉर्चुनिटी मीटिंग का हम बेसिकली आपके साथ बीओएम करने आए हैं। आपने बहुत से वर्ड सुने होंगे, आज आप बीओएम की भी बात सुनिए। तो बिज़नेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग है हमारी और बिज़नेसेस बहुत आसान भी है, बहुत मुश्किल भी है। कुछ लोग जो है इसको बहुत स्मूथली लेके आ जाते हैं अपने बिज़नेस में, कुछ लोगों को बिज़नेस में अप एंड डाउन आते रहते हैं।
لیکن یہ تو زندگی کا حصہ ہے. اگر میں اپنی بات کروں جی کہ میں کون ہوں، میں ہوں سدرا ڈوڈی، سدرا نصیر ڈوڈی، اور میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے. ورک فرام ہوم کی ایک بہت بڑا کیڑا ہوں میں. مجھے گھر سے باہر جا کے کام کرنا بالکل پسند نہیں ہے، اس لیے میں ویسے ہی گھر پہ رہنا پسند کرتی تھی. اوپر سے مجھے ورک فرام ہوم کی اپرچونیٹی ملی تو پھر تو میری موجیں. اور میں آج تک جو ہوں 2013 سے لے کر آج تک ورک فرام ہوم کر رہی ہوں ایک سویڈن کمپنی کے ساتھ. یہ کمپنی کیا ہے، کیوں ہے، کیسے ہے، کس لیے ہے، یہ سب ہم آپ کو آج کی میٹنگ میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور میں اس کمپنی کے ساتھ ہوں، لیکن میں کیسے کام کرتی ہوں، میں اپنا بزنس کیسے رن کرتی ہوں، اپنے بزنس کی مارکیٹنگ کیسے کرتی ہوں، نیٹ ورک کمیونیکیشن دس اینڈ دیٹ وہ کیسے کرتی ہوں. جی میرے پاس کوئی میڈیم نہیں ہے. میں سوشل میڈیا کو یوز کرتی ہوں جس سے میں ایکسپلور کرتی ہوں اپنی تھاٹس کو، اپنی اپرچونیٹیز کو. اور میں اس میڈیم پہ جا کے کام کرنا جو ہوں وہ بہت پسند کرتی ہوں. بات کی میں نے اپنی کہ میں کون ہوں. اب بات کرتے ہیں جی اس بزنس اپرچونٹی میں. ہم آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں. ہوپ سو آپ نے سب کو انوائٹ ایک دفعہ ضرور کیا ہوگا، اور میں پھر کہہ رہی ہوں انوائٹ اگین اینڈ اگین اینڈ اگین. کوئی بات کسی کے لیے کلک کر جاتی ہے، کسی کو فائدہ دیتی ہے، اور میں بھی چاہتی ہوں کہ میری کوئی ایک ایسی لفظ، ایک ایسی بات آپ تک پہنچ جائے اور وہ آپ کے لیے فائدہ دے. تو مجھے بہت خوشی ہوگی کہ اگر آپ مجھ سے میں اس قابل ہوں کہ آپ لوگوں کو ایک بھی لفظ سکھا سکوں. سو جی بات کرتے ہیں آپ کی. آپ لوگ سب انسان ہیں، ہم سب لوگ اشرف المخلوقات ہیں. ہم عورتیں ہیں، ہم مرد ہیں، کچھ لوگ یہاں پہ ہاؤس وائفس ہیں، بزنس مین ہیں، اسٹوڈینٹس ہیں، جاب سرچ کرنے والے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، انہیں کچھ نہیں ملتا، ناکامیاب ہیں. کوئی کام شروع کرتے ہیں، آگے نہیں بڑھ پاتے، جتنے اسٹیپ آگے جاتے ہیں اتنے اسٹیپ وہ واپس آ جاتے ہیں. تو ہم سب ہیں، ہم سب یہاں ہیں، لیکن ہم سب کی ایک لائف ہے. جب تک سانس ہے تب تک آس ہے. ہم سب لوگ خواب دیکھتے ہیں، ہم سب لوگ خواب دیکھتے ہیں، ہم سب کی ایمز ہیں. اور کبھی کسی نے اپنے لیے برا سوچا ہے؟ کبھی آپ نے، میں یہ تو مان سکتی ہوں چلو کسی دوسرے کے لیے کبھی کسی نے برا سوچتے ہوئے کہ یار اس نے میرے ساتھ ایسے کیا تو اللہ کرے اس کے ساتھ بھی اتنا ہی برا ہو. لیکن کبھی آپ نے اپنی ذات کے لیے برا سوچا ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. کبھی آپ نے اپنے آپ کو برا کہا ہے؟ وہ ایموشنل ڈپریشن میں ضرور کہا ہوگا کسی نے، لیکن خود کبھی آپ لوگوں نے کہا ہے اس کو کہ یار اللہ کرے کہ میرا یہ پیسے ختم ہو جائے میرے پاس سے، اللہ کرے کہ یہ ہو جائے. ایسا کبھی کیا ہے آپ لوگوں نے؟ نہیں کیا. ہر بندہ اپنی زندگی میں اچھا سوچتا ہے، ہمیشہ اچھی چیز لے کے آنا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے، وہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ میرے لیے اچھے وسیلے بنا، اچھے راستے بنا، اسٹیپس آف لائف ہمیں اچھے دکھا. اپنے خواب ہمیشہ اچھے دیکھے گا، اونچے دیکھے گا. اپنے بچوں کے لیے خواب دیکھے گا، وہ اپنے گھر کی خوشحالی کے خواب دیکھے گا، وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کی خوشیوں کے خواب دیکھے گا. وہ پراسپیکٹس جو ہیں وہ ان کے جن سے وہ بات کر رہا ہے، وہ جو اچھے لوگ ہیں نا وہ دوسروں کا بھی اچھا سوچتے ہیں، وہ ان کے لیے بھی اچھا سوچے گا، کچھ اچھا کرنا چاہے گا. اور وہ ان قدموں پہ چلنا چاہے گا، وہ ان راستوں کو ڈھونڈنا چاہے گا جو اس کو اچھائی کی طرف لے کے جائیں. اور وہ ان اپرچونیٹیز کو سرچ کرے گا. اگر کوئی اچھی اپرچونیٹی اس کے پاس آئے گی تو ضرور جا کے اس کو پوچھے گا کہ تم کیا کر رہے ہو. اگر عورتیں ہیں نا، اگر بات کریں تو ہم کوئی برانڈ یا میک اپ خریدتے ہیں یا کسی کو دیکھتے ہیں کہ کوئی کسی کا رنگ آج کل بہت صاف ہوا ہوتا ہے تو وہ لڑکی ضرور جا کے پوچھتی ہے یار آج کل تم کیا لگا رہی ہو، بڑی تم چمک رہی ہو. یا کسی کا کوئی کپڑا اچھا دیکھے ہوئے پہنتی ہے تو ضرور کہتی ہے کہ یار تم کون سے برانڈ کا کپڑا لے رہی ہو، یہ کہاں سے لی ہے، یہ کہاں سے سوٹ پہنا ہے. کیونکہ یہ وہ حسد نہیں ہے. لوگ جو جن سے پوچھا جاتا ہے کہتے ہیں کہ اس کو حسد ہے میرے سے یا میری کاپی کرنا چاہتا ہے. ایسا نہیں ہے بھائی، وہ بھی اچھا بننا چاہتا ہے کیونکہ اس کے اندر ایک آس، ایک چیز ہے کہ اسے اچھا کرنا ہے، اسے بھی اچھا بننا ہے. اگر کوئی اور اچھا کر رہا ہے تو وہ بھی اچھا کرنا چاہتا ہے، اچھا پہننا چاہتا ہے، اچھا کھانا چاہتا ہے، اچھا پڑھنا چاہتا ہے. اچھا اور پیارا لگنا ہر لڑکی کا حق ہے، ہر انسان کا حق ہے. تو وہ ان چیزوں کی طرف جانا چاہتا ہے، وہ اپنی لائف میں سکسیس کو حاصل کرنا چاہتا ہے. کوئی ایسا انسان نہیں ہے. اگر آپ اپنے انر سیلف میں آرام سے بیٹھ کے دوسرے کو سوچے سمجھے نا، مجھے تو آج تک ایسا انسان نظر نہیں آیا جو اپنی زندگی میں کامیاب ہونا نہیں چاہتا، جو اپنی زندگی میں کچھ کرنا نہیں چاہتا. بے شک وہ ایک ہاؤس ہولڈ لیڈی ہے یا اپنے بچوں کے ساتھ رہنے والی ہے یا ایک پروفیشنل ہے یا وہ سیلف موٹیویٹڈ لیڈی ہے یا وہ ایک ڈپریس لیڈی ہے یا وہ شائے لیڈی ہے.
मुझे अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस में कोई आज तक ऐसी बंदी नज़र नहीं आई कि अगर मैंने उससे आराम से बैठ के बात की हो, अगर मैंने पूछा हो कि यार तुम क्या करना चाहती हो, तो उसने मुझे कभी कहा हो कि मैं कुछ नहीं करना चाहती। हो सकता है कुछ लड़कियाँ अपने ज़ात के लिए करना चाहती हैं, कुछ लड़कियाँ जो है अपनी फैमिली के लिए करना चाहती हैं, कुछ अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए करना चाहती हैं, कुछ अपने घर की इनकम के लिए करना चाहती हैं, कुछ जो है वो अपने मुआशरे के लिए भी करना चाहती हैं। ऐसी लड़कियाँ भी हैं जो कहती हैं कि यार हमारे सामने जो आता है, शायद मैं उसकी हेल्प करना चाहती हूँ और मेरे पास अपॉर्च्युनिटी नहीं है, मुझे पता नहीं चलता कि मैं सामने वाले की हेल्प कैसे करूँ? लेकिन करना हर कोई चाहता है और अपॉर्च्युनिटीज़ हर कोई लेना चाहता है और अपनी सक्सेस भी हर कोई चाहता है। क्या आप लोग चाहते हैं ये? जितनी बातें मैंने की, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, शायद आप लोगों का पर्सनल एक्सपीरियंस इससे डिफरेंट हो। अगर हो, तो आप ज़रूर मुझे बताइए कि नहीं जी आपने तो ये कहा था लेकिन मैंने तो इसमें ये देखा था, ताकि मुझे भी थोड़ा-सा पता चले कि अच्छा दुनिया ऐसे भी होती है। मेरे सामने जितने मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं तो यही कहूँगी कि अगर मैं किसी से मिलती हूँ, अगर मैं यू के पास जाती हूँ, आपसे मिलती हूँ, आपसे बात करती हूँ, तो आप अपनी ज़िंदगी को अच्छे से गुज़ारना चाहते हैं, सबके ख्वाब होते हैं, सबके गोल्स होते हैं, सबके टारगेट्स होते हैं, उसका टॉपिक कुछ भी हो सकता है। वो हमेशा उन अपॉर्च्युनिटीज़ को ढूँढना चाहते हैं, उन रास्तों पे चलना चाहते हैं जो उन्हें कामयाबी की तरफ लेके जाएँ। लेकिन कुछ को मिल जाते हैं, कुछ को नहीं मिलते, ये एक अलग कहानी है बट इंसान के अंदर ये ज़रूर होता है। और आपको पता है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, अगर वो कुछ करना चाहे, तो वो ज़रूर कर सकता है और हम अब बात करें ना डिफरेंट स्टेजेज़ ऑफ ह्यूमन लाइफ़ की, इंसान की। इंसान जब पैदा होता है 1 से 2 साल तक, 2 से 4 साल तक, 5 से 7 साल तक, 8 से ये जितनी भी स्टेजेज़ आती हैं ना हमारी 50 साल और उससे ज़्यादा तक, हर इंसान की सोच इन स्टेजेस में, हर इंसान की अप्रोच, हर इंसान का देखने का स्टाइल, सोचने का स्टाइल, समझने का स्टाइल, ज़रूरियात, उनकी ख़्वाहिशात डिफरेंट होती हैं। अगर एक बच्चा है, उस बच्चे को जो छोटा बच्चा है, उसको तो टॉयज़ चाहिए, वो बड़ा बच्चा होगा, उसको स्कूल की चीज़ें चाहिए होंगी और फिर आपको जब आप आते हैं 18 और 25 की एज में, तो ये एज मैं कहती हूँ कि बहुत डिफरेंट होती है। यहाँ तक जो 18 से 12 साल तक के बच्चे होते हैं, ये तो माँ के कंट्रोल में होते हैं। इवन मैं कहती हूँ ये 12 8 से 12 साल बॉयज़ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। ये वो माएँ जो इस एज में अपने बच्चे का ध्यान रखती हैं, उनके बच्चे कामयाब होते हैं, वो माएँ जो इस एज में अपने बच्चों को छोड़ देती हैं, स्पेशली बॉयज़, वो फिर बहुत मुश्किल होता है उनको कंट्रोल करना, क्योंकि वो आपके हाथ से निकल जाते हैं। सो इस पॉइंट से हट के ये एक मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि इस एज के बच्चों को ज़रा माएँ अपनी नज़र में रखें, लेकिन बात वही कि हम हर स्टेज पे हमारी नीड्स एंड डिमांड्स जो हैं वो डिफरेंट होती है, हमारे ख्वाब डिफरेंट होते हैं हर स्टेज पे। जो ख्वाब मैं 12 साल में देखती थी, मैं आज नहीं देखती। 12 साल में तो मुझे ये था ना कि मेरा कल वाला टेस्ट अच्छा हो जाए, जो कल हमारी फ्रेंड्स की गैदरिंग है वो अच्छा हो जाए और मेरी विशेज़ होती थी कि मैं अपने फ्रेंड्स को ना हम लोग पॉकेट मनी जमा करते थे, ताकि हम अपने फ्रेंड्स को उनकी बर्थडे पे गिफ्ट दे सकें और सबकी ये होता था कि मैं सबसे अच्छा गिफ्ट दूँ उसकी बर्थडे पे। वो 12 साल की उम्र में हमारी ये ज़रूरियात और ये चीज़ें होती थी। जब हम 17 साल में गए तो हमें अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में जाने का शौक हुआ, हम लोगों को अच्छी पढ़ाई करने का शौक हुआ, अच्छा ये वाला नहीं, फिर हम उस तरह सोचते थे। लेकिन 18 के से 25 साल और ये 25 से 30 वाला साल है ना, ये आपकी जो सोच है उसके एंगल को थोड़ा-सा वसी करने वाले साल है। यहाँ पे हम लोग इस वक़्त जो बैठे हुए हैं, ज़्यादातर लोग इसी सर्कल में बैठे होंगे या 35 प्लस हमारे साथ होंगे। यहाँ पे हमारी नीड्स जो है ना, वो हमारे ख्वाब जो हैं, वो ख्वाबों की दुनिया से हम रियलिटी में भी आना शुरू हो जाते हैं। हम ज़मीन पर आसमान से ज़मीन पे आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हमें असलियत लोगों की और हालात की, ये सब चीज़ें नज़र आना शुरू हो जाती हैं। हम जिस मुआशरे में रहते हैं, हमें वो मुआशरा समझ आना शुरू हो जाता है। हम जिन चीज़ों को देखते हैं, हमें उनकी अच्छाई या बुराई नज़र आना शुरू हो जाती है। हम इस पॉइंट पे होते हैं कि अब अच्छे या बुरे को समझ सकें। तो ये वाली एज जो है, और मैं भी ये कहूँगी कि अगर आपने किसी से प्रॉस्पेक्टिंग करनी है या आपने किसी को अपने साथ लेके चलना है या आपने कुछ करना है या कुछ समझना है, तो इस एज ग्रुप से ज़रा आप बात कीजिए कि क्योंकि इसमें पैशन भी होता है, इसके अंदर मोटिवेशन भी होती है इस एज ग्रुप में और इस एज ग्रुप के लोगों में आपको अच्छा गाइड करने की और प्लस एंड नेगेटिव पॉइंट्स जो हैं उनको बताने की थोड़ी-सी ज़्यादा समझ-बूझ होती है। यह इससे पहले कि आप बहुत ज़्यादा एजेड लोगों में बैठेंगे, वो आपको अपनी तरफ से करेंगे और अगर आप लो मतलब 12 साल के बच्चे से आप बिज़नेस की बात कर रहे होगे, तो वो आपको क्या बता सकेगा?
سو ہمیشہ اچھے انسان سے اچھے وقت پہ کام کی بات کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کی ضرورتیں اور آپ کی جو ایج گروپ ہے، ہمیشہ جب آپ ایج گروپ میں بیٹھتے ہیں تو آپ فرینڈس بن جاتے ہو. بات کیوں ہوتی ہے آپ لوگوں کی؟ فرینڈس کیوں بن جاتے ہیں؟ وہ اس لیے بنتے ہیں کیونکہ ہم لوگوں کی سوچ ایک جیسی مل رہی ہوتی ہے، ہم لوگوں کی ضروریات مل رہی ہوتی ہیں، ہم لوگوں کے خواب مل رہے ہوتے ہیں، ہم لوگوں کی جو پہچان ہے وہ ایک دوسرے سے مل رہی ہوتی ہے، ہم لوگوں کے انٹرسٹ مل رہے ہوتے ہیں. جب دو ایک جیسے انٹرسٹ کے لوگ سامنے بیٹھتے ہیں نا، تو ضرور ایک دوسرے کی بات کو کیچ کرتے ہیں. سو اگر آپ اچھی بات کر رہے ہو اور وہ بھی اسی مائنڈ سیٹ میں کہ وہ اس اچھی بات میں سے کچھ پوائنٹ نکال رہا ہے، تو وہ ضرور جو ہے اسے آپ کی بات سنے گا، سمجھے گا اور آپ کو موٹیویٹ بھی کرے گا. تو یہ جو ڈفرینٹ اسٹیجز آف ہیومن لائف ہیں، جس میں ہماری نیڈز اینڈ ڈیمانڈ جو ہیں وہ چینج ہوتی ہیں، اسی کو میزلو کو بہت سے لوگ جانتے ہوں گے. اگر نہیں جانتے تو بس پھر جن لوگوں نے میزلو کو پڑھا ہے نا، ان سے پوچھ لیں میزلو کیا ہے. میزلو ایک سائنٹسٹ تھا جو کہ ان چیزوں پہ کام کرتا تھا. اس نے ہم لوگوں کو ہیرارچی بنا کے دی ہے کہ آپ کی سب سے پہلے آپ کس چیز کے اندر آپ کی نیڈ زیادہ ہوتی ہیں، آپ کو کس چیز کی ضرورت زیادہ ہوتی ہیں. آپ کو سب سے زیادہ آپ کی گھریلو ضروریات، آپ کی سائیکولوجیکل نیڈز، آپ کے گھر کا کھانا، راشن، یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر میں آپ کو آ کے یہاں کوئی بات بتاؤں گی کہ یار آپ ایسا کرو، ایسا کرو، یہ کرو، وہ کرو، آپ کے گھر میں دال نہیں ہے، آپ کے گھر میں راشن نہیں ہے، تو آپ کو میری باتیں زہر لگیں گی کہ یہ کیا بول رہی ہے. تو آپ لوگ جو ہے نا اپنی سائیکولوجیکل نیڈس کو پہلے سیٹسفائی کریں. آپ کو سیکیورٹی ہونی چاہیے، آپ کی سوشل نیڈز ہونی چاہیے، سیلف اسٹیم ہونی چاہیے. اور سیلف اسٹیم کے بعد سیلف فلفلمنٹ کی طرف جاتے ہیں کہ یار ہم نے کچھ کر لیا، ہم نے کچھ اچیو کر لیا، آپ کر سکتے ہیں. یہ جو آپ کا ایج گروپ تھا 25 18، یہ ایج گروپ جو ہے وہ سوشل نیڈ کی طرف جاتا ہے، کیونکہ آپ نے گھر کے سطح پہ آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں سے سپورٹ مل رہی ہوتی ہے. لیکن جو آپ کی سیلف اسٹیم اور سیلف فلفلمنٹ ہے نا، یہ آپ کی کسی بھی اسٹیج پہ آتی ہے. آپ کے بچے جوان ہو گئے ہیں، اب آپ کچھ کر نہیں سکتے اور آپ اکیلے بور ہو رہے ہیں. کیا کریں گے؟ اپنے آپ کو مکمل کریں گے؟ اللہ اللہ ضرور کریں، لیکن اس کے بعد بھی اپنے خوابوں کو پورا کرنے کی ضرور کوشش کریں. ہر اسٹیج آف لائف میں ہر انسان کے کچھ خواب ہوتے ہیں. اب ہر انسان کچھ کرنا چاہتا ہے، ہر انسان کے گولز ہوتے ہیں، کچھ آبجیکٹیو ہوتی ہیں، کچھ ایمز ہوتی ہیں، ان کو لینا چاہیں. میں یہاں بات کر رہی ہوں اپنے آبجیکٹیوز کی. میرے کچھ آبجیکٹیوز ہیں، میرے کچھ گولز ہیں، میرے کچھ خوابز ہیں، میرے کچھ ایمز ہیں. یہ تو میرے ہیں. میں کچھ بننا چاہتی ہوں، میں کچھ کرنا چاہتی ہوں، میں پازیٹیو وے میں سامنے آنا چاہتی ہوں، میں لوگوں کی مدد کرنا چاہتی ہوں، میں اپنی اسٹڈیز کو یوٹیلائز کرنا چاہتی ہوں، میں ارن کرنا چاہتی ہوں. کیونکہ میں بھی تو اب وہ 18 19 اسٹیج کے سے کراس کر گئی ہوں نا. اور جب آپ 25 پلس ہو جاتے ہیں نا، تو 25 کا پلس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کے دماغ نے کہنا شروع کر دیا ارن ارن ارن، کماؤ. بہت پڑھ لیا، اب پڑھائی کو یوٹیلائز کرو. یہ 30 اور 25 کی جو ایج ہوتی ہے نا، اس میں ہر انسان بے شک وہ مانے یا نہ مانے ارن کرنا چاہتا ہے. میں بھی ارن کرنا چاہتی ہوں، میری بھی انکم انکریز ہو، میرے پاس بھی اچھا خاصا بینک بیلنس ہو، میری بھی جو ہے پہچان ہو. میرے بھی یہ گولز ہیں، آپ لوگوں کے بھی ہوں گے. آپ لوگ بھی سوچیں آپ لوگوں کے کوئی گولز ہیں؟ میں نے تو کر لیا کہ میں نے اگر اپنا پیسہ کمانا ہے، میں نے کمانا ہے. اور اب میں علانیہ کرا رہی ہوں کہ بہت ہوگی لوگوں کی مدد. میں لوگوں کی مدد کرتی تھی، بہت ہوگی، میں وہ بھی کروں گی، ضرور کروں گی، لیکن میں ارن کروں گی. یار مجھے پیسے چاہیے. میری بھی ایم ہے اچھا دکھنا، اچھا لگنا، اچھا بننا، اچھا رہنا، اچھا سوچنا، اچھا کرنا. میری بھی ہے. کیا آپ کی ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کے کیا آبجیکٹیوز ہیں؟ میرے تو آبجیکٹیوز ہیں کہ میں نے تو اپنی جتنی بھی میرے پاس چیزیں ہیں انہیں یوٹیلائز کرنا ہے. میرے پاس اگر کوئی ٹیلنٹ ہے، میرے پاس اگر کوئی نالج ہے، میرے پاس اگر کوئی چیز ہے یا میں کچھ سیکھ کے آئی ہوں، میں نے اس کو یوٹیلائز کرنا ہے، استعمال کرنا ہے. کس چیز کے لیے استعمال کرنا ہے؟ میں نے اپنے لیے استعمال کرنا ہے، میں نے اپنی ذات کے لیے استعمال کرنا ہے، اور میں نے ارن کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے. کیا آپ لوگوں کے کوئی ہیں؟ میں نے اپنی زندگی دیکھی ہے، آپ لوگوں نے اپنی زندگی دیکھی ہے. آپ کی زندگی میں کتنی اپ اینڈ ڈاؤن آئی تھی. ابھی شاید تھوڑی دیر پہلے آپ کا کسی سے کوئی جھگڑا ہوا ہو، شاید آپ تھوڑی دیر پہلے جو ہیں وہ اپنا کچن کا کام کر کے آئی ہوں اور کہہ کے آئی ہوں کہ بس میں اب ایک میٹنگ میں جا رہی ہوں، بہت ہو گیا، باقی کام کسی اور کو کہہ آئی ہیں. زندگی ہے نا، زندگی ایک اسموتھ سڑک کا نام نہیں ہے. زندگی تو بہت زیادہ پتھروں کا نام ہے نا، پتھریلی سڑک ہے، ایک آگ کا دریا ہے جس پہ جس چلتے جانا ہے، چلتے جانا ہے، چلتے جانا ہے، جب تک سانس ہے ہم لوگوں نے کرنا ہی ہے.
अच्छे से करो, बुरे से करो, हँस के करो, रो के करो, करना है। आपने अपनी ज़िंदगी में, स्टूडेंट लाइफ़ में, अपने माँ-बाप के घर पे बहुत सी अच्छी चीज़ें देखी होंगी। आपने अपने ससुराल में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखी होंगी। कुछ ऐसी भी लड़की हैं जिन्हें ससुराल में अच्छी चीज़ें नहीं मिलती। कुछ जो है वो अगर ससुराल अच्छा हो जाए तो औलाद की तरफ से उन्हें कोई मसला आ जाता है। कोई उनके साथ तकलीफ़ आ जाती है, वो उसमें उलझ जाती हैं। कोई ऐसी होती हैं जो सारा कुछ ठीक रहती है लेकिन उन्हें फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है। शायद उनके माँ-बाप के घर पे फाइनेंशियल क्राइसिस था या शायद उसके ससुराल में फाइनेंशियल क्राइसिस था। बहुत सारी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन एक चीज़ जो है वो हमसे ले ली जाती है। मैं मानती हूँ, बल्कि इस पर यकीन रखती हूँ कि अगर सारी चीज़ें अल्लाह ताला आपको दे देते हैं ना, तो कहीं न कहीं आपकी ज़िंदगी में एक कमी ज़रूर रख देता है। और वो अगर कमी ना हो, तो हम अल्लाह ताला को याद कैसे करें? फिर तो इंसान को सारा कुछ मिल गया ना, तो सब कुछ पा के भी हम अपनी ज़िंदगी में सब कुछ नहीं पाते। हम लोग कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। अब नहीं पाने का ये मतलब नहीं है कि हम दुआ ना करें, हम दुआ ज़रूर कर सकते हैं, हम अल्लाह ताला से माँग ज़रूर सकते हैं। तो हर इंसान के जो चीज़ की कमी रह गई है, वो जो कमी रह जाती है ना, वही आपके ख्वाब बनते हैं। अगर कोई आपको कहे ख्वाब, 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 ख्वाब क्या होते हैं? ख्वाब इंसान की, किसी भी इंसान की, वो किसी भी स्टेज ऑफ लाइफ में हो, वो किसी भी हायरार्की के लेवल पे हो, वो जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर की कमी रह जाती है ना, वो उसका ख्वाब है। शायद आप बहुत ज़्यादा पढ़ना चाहती थी, अभी आपकी स्टडीज़ कंटिन्यू थी, आपकी शादी हो गई। उस वक़्त आपका वो ख्वाब रह गया कि यार शायद मैं थोड़ा-सा और पढ़ जाती तो कुछ अच्छा कर जाती। शायद मैं अपने अगर मुझे अल्लाह ना करे यहाँ पे कोई मसला आ गया है, फाइनेंशियल मसला आ गया, तो उस वक़्त मैंने थोड़ा-सा और पढ़ लिया होता तो आज मैं कोई अच्छी जॉब कर लेती। आज मैं अपने बच्चों के लिए कुछ अच्छा कर लेती। वो जो एक कमी रह गई थी, वो आपका ख्वाब है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं कह रही हूँ कि यार मेरा जो है मैं कुछ अच्छा करना चाहती हूँ, अच्छा करना चाहती हूँ। हो सकता है मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसा पॉइंट हो जिससे मुझे लगता हो कि यार काश मैं थोड़ा-सा और एफ़र्ट कर लेती। वो जो काश होता है ना, वो इंसान का ख्वाब बन जाता है। और ये आपके जो ख्वाब होते हैं ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। अगर आप अपने ख्वाबों को, अपनी सोच को, ख्वाब सोच का नाम है, ख्वाब ख़्याल का नाम है। अगर आप अपनी इन ख्वाबों, सोचों, ख़्यालों को एक अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ कर लो, इन पे एफ़र्ट कर लो, इनको आप सँभाल लो, इन्हें आप सजा लो, इन्हें आप सँवार लो, इन्हें आप लिख लो, इन्हें आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लो, तो याद रखिएगा वो जो कमी आपकी रह गई थी ना, वो जो आपका ख्वाब रह गया था, वही कमी, वही ख्वाब आपकी कामयाबी बनेगी। वही आपकी कामयाबी की कुंजी है, वो एक छोटी-सी कमी जो आपकी ज़िंदगी में रह गई थी, ज़िंदगी की किसी भी स्टेज में। हो सकता है जब आप स्टूडेंट लाइफ़ में हो, तो आप मेकअप करना चाहती हो, पर आपकी अम्मी कहती थी कि तुमने अभी लिपस्टिक डार्क नहीं लगानी। तुम जब बड़ी होगी, जब शादी होगी तब लगाना। अब आपके पास वो जो लिपस्टिक है ना, जब आपको वो कोई अच्छी लिपस्टिक मिलेगी ना कहीं से, क्योंकि आपका अभी भी ख्वाब है कि मेरी अम्मी ने कहा था अच्छी लिपस्टिक नहीं लगानी, ये वाली नहीं लगानी, डार्क कलर नहीं लगाना, जब शादी होगी तब लगाना। तो जब शादी होगी ना, आप वो लिपस्टिक ज़रूर लगाओगे और हो सकता है आपको तब भी ना अगर किसी ने लगाने दी हो, क्योंकि बहुत से लोगों को लिपस्टिक्स लगाना नहीं पसंद होता, आपके जो पार्टनर्स होते हैं। तो वो आपका जो ख्वाब रह जाता है ना, वो लिपस्टिक जब आपको कहीं और से किसी रास्ते से मिलेगी और उस लिपस्टिक में आपको अगर कोई आके कहेगा ना यार मुझसे ये लिपस्टिक ले लो और इस लिपस्टिक को तुम बेच लो, तो बेशक आप लगाओगे नहीं, उसको बेचना शुरू कर लोगे, लेकिन वो लिपस्टिक जो है वो आपका ख्वाब था, वो आपकी अधूरी ख़्याल थी, वो आपकी अधूरी ख़्वाहिश थी और शायद उस एक लिपस्टिक की वज़ह से आप अपना पूरा बिज़नेस स्टार्ट कर लो और वो आपकी सक्सेस की बन जाए। ये होता है। ऐसा होता है, ये हकीकत है। मैं जो बातें कर रही हूँ आप लोगों के साथ, मैं हमेशा कहती हूँ कि वो मेरी आप बीती होती हैं। जब आप मोटिवेशनल सेशंस में जाते हैं ना, तो आप बीती और जग बीती ही सुनाई जाती हैं और आप बीती और जग बीती ही सुनी जाती हैं। और अगर आप थोड़ा-सा कंसंट्रेट करके उसको अपने ऊपर एनालाइज़ करो, तो ऐसा लग रहा होता है कि सामने वाला जो बात कर रहा है, ये तो मुझे ही कह रहा है। ये तो मेरी ही ज़िंदगी है, ये तो मेरी ही बात कर रहा है। क्योंकि हम सब एक हैं, हम जितना मर्ज़ी कहें कि हम ये फलाना ये है, ये अमीर है, ये गरीब है, ये मेहनती है, इसने तो कुछ करना ही नहीं है ज़िंदगी में, इसको तो कुछ करने की आदत नहीं है। हम बातें करते हैं लोगों को, जो लोग जिनके पास अपॉर्च्युनिटीज़ नहीं आती है ना, उन्हें नहीं समझ आ रहा होता, क्यों तंग कर रहे हो आप उन्हें? मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर कुछ नहीं कर रहा, बहुत से ऐसे लड़कों की मैं बात करती हूँ, वो
ان کو جاب نہیں ہے, آج کل بزنسز نہیں ہے, اور بزنس واقعی نہیں ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ بہت ڈاؤن گئے ہوئے حالات ٹیکسز کی وجہ سے یا امپورٹس کی وجہ سے یا کووڈ کی وجہ سے. تو لڑکے جو ہیں وہ گھر پہ سوئے رہتے ہیں, مرد حضرات گھر پہ میں نے جو دیکھا ہے, جو جاب پرسن ہے وہ تو کہیں نہ کہیں چلے جاتے ہیں, لیکن جو کاروباری حضرات ہیں جن کا باہر کاروبار نہیں ہے وہ گھر پہ سوئے رہتے ہیں, اور لوگ ان کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا اس نے ہر وقت سویا رہتا ہے, لوگ انہیں برا بلا کہہ رہے ہوتے ہیں. ایسا ایسا ہو رہا ہے, یہ بھی ہمارا معاشرہ ہے کہ جی وہ فلانا تو کچھ کرتا نہیں ہے, سارا دن سویا رہتا ہے. سارا دن کیوں سویا رہتا ہے؟ وہ اسے کوئی راستہ نہیں نظر آ رہا ہوتا, اس کو کوئی اپرچونٹی نہیں مل رہی ہوتی, اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. جب انسان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا کرے گا؟ دیواروں سے ٹکرے مارے گا. اگر وہ دیواروں سے ٹکرے نہیں مارے گا تو سو جائے گا. اس کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے, اس کو اپرچونٹی نہیں مل رہی, اس کو کوئی راستہ نہیں مل رہا, اس کو وہ قدم نہیں مل رہے جس سے وہ جن پہ وہ چڑھ کے اسٹیپس لے کے وہ کامیاب ہو. اور اگر اس کے پاس یہ چیز ہوگی, اگر اس کو کوئی جو ہوتا ہے نا جن کے اوپر ذمہ داریاں ہوتی ہیں, بے شک وہ مرد ہو یا عورت ہو, اس کو کوئی آپ ایک چھوٹی سی ٹپ بھی دو گے نا کامیابی کی یا انکم کی یا اس کے خوابوں کو پورا کرنے کی یا اس کی فائنینشیل کرائسس کو اچھا کرنے کی, تو ضرور اس کی طرف بھاگے گا. چھوٹی سی بات بتا دے, بے شک آپ تھوڑا سے ان کو کہہ دیں کہ یار فلانی جگہ جاب ہے. ہم اپنی پاکستان کی بات کریں, جب گورنمنٹ کی جاب آتی ہے, جاب ہوتی ہے 1000-1200 سیٹس, اور اپلائی کیا جاتا ہے لاکھوں میں, لاکھوں سیویز جاتی ہیں. اس کا مطلب وہ لاکھوں لوگ اس اپرچونٹی کے انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے, ان کو پہلے کسی نے بتایا نہیں. جیسے انہیں یہ اپرچونٹی ملی انہوں نے دھڑا دھڑ اپلائی کیا. کوئی بھی جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ وہ کچھ نہ کرے, ہر بندہ سکسیس چاہتا ہے, ہر بندہ انکم چاہتا ہے, ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ کچھ کرے. لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ ہیں جو اس رائٹ ٹائم کا انتظار کرتے ہیں کہ ہمیں کہیں سے پتا چلے, ہمیں کوئی آ کے وہ سب اسٹیپ بتا دے, ہمیں وہ سیڑھیاں بتا دے. اور وہ اسٹیپ, وہ سیڑھیاں, وہ راستے, وہ قدم, وہ چیزیں, وہ پراپس, وہ آپ کے ٹولز نہیں نظر آ رہے ہوتے. تب انسان جو ہے وہ ڈپریشن میں بھی جاتا ہے, وہ ٹینشن میں بھی جاتا ہے, کیونکہ اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, اس کو کچھ آئیڈیا نہیں مل رہا ہوتا. اسے پتا نہیں ہوتا کہ میں اس وقت کون سا اسمارٹ اسٹیپ اٹھاؤں کہ اس ٹائم پیریڈ کو میں اچھے سے یوٹیلائز کروں, میں ایسی کون سی چیز لوں جس کو میں شروع کروں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی, اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی, اور اس وقت اس کو بتانے والا کوئی نہیں ہوتا, لیکن ڈی موٹیویٹ کرنے والے 1000 لوگ ہوتے ہیں. سب سے پہلے اس کے گھر کی فیملی ہوتی ہے, اور میں تو ہمیشہ کہتی ہوں کہ سب سے پہلے اس کے گھر کی عورتیں ہوتی ہیں, جو اس کو یہ, جب آپ کہتے ہیں نا جاؤ جا کے کام کرو, تو پہلے اس کو بتاؤ باہر کام ہے, یہ والا کام ہے کر لو. جب آپ کسی مرد کو کہتے ہیں نا جاؤ جا کے کام ڈھونڈو, تو اس کو تھوڑا سا اس کو بھی سمجھو آپ کہ وہ گیا تھا باہر, اس کو کام نہیں ملا, اس لیے وہ گھر بیٹھا ہوا ہے. اگر اس کو کام مل رہا ہوتا وہ کیوں نہ کرتا یار, کیوں نہیں وہ آپ لوگوں کی ہیلپ کرتا. ہر مرد کے اندر یہ چیز تو ہے نا, ہر عورت یہ چیز کرنا چاہتی ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ نہ کرے جو عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں, بہت ینگ ایج میں ہوتی ہیں, اور جن کے ہسبینڈ انہیں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, وہ لوگ بہت ینگ ایج میں ہوتی ہیں, وہ آپ سے کسی فائنینشیل ہیلپ کی بات کرنے آ جاتی ہیں. آپ لوگ خود بھی, ہم سب ایک ایسی کنڈیشن میں ہوتے ہیں کہ اس وقت ان کی ہیلپ نہیں کر پا رہے ہوتے, لیکن جیسی وہ اٹھ کے جاتی ہیں نا, تو گھر کے لوگ یہ ضرور کہتے ہیں کہ یار ہٹی کٹی ہے, کوئی جاب کیوں نہیں کر لیتی, کوئی کام کیوں نہیں کر لیتی, اس کو مانگنے کی عادت آ گئی ہے. لیکن اگر آپ اس عورت کو سوچیں گے نا, اس نے بھی ایک دفعہ آپ سے مانگنے سے پہلے یہ ضرور سوچا ہوگا کہ میں کوئی کام کر لوں, میں کوئی جاب کر لوں, مجھے کوئی چھوٹا سا کاروبار مل جائے, مجھے کوئی چھوٹی سی جاب مل جائے, مجھے زیادہ نہیں تو اپنے بچوں کے لیے چند ہزار ہی مل جائے. لیکن اس کو نہیں سمجھ آئی تھی, وہ باہر نکلی تھی, اس کو نہیں سمجھ آئی تھی وہ کس سڑک پہ جائے, کدھر کس اسکول میں جائے, کس شاپ پہ جائے, کس فیکٹری والے کے پاس جائے, کس آفس میں جا کے وہ اپلائی کرے. اس کو نہیں سمجھ آئی تھی, اس کو راستہ نہیں ملا تھا, اسے کوئی آئیڈیا نہیں ملا تھا, اسے کوئی اسٹیپ نہیں ملا تھا, اس لیے وہ آپ کے پاس آئی تھی. یہ چیزیں آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھا کریں کہ ہر چیز جو ہے اس کو نیگیٹیوٹی کی طرف مت لے کے جایا کرے. ہو سکتا ہے کہ اس نے ٹرائی کیا ہو, اس کو نہ ملا ہو سکتا ہے اس کو نہ سمجھ آئی ہو,
وہ لڑکی جو آپ کے پاس آئی ہے وہ بھی تو اپنی اپنی زندگی میں خواب دیکھتی ہے, وہ بھی تو, اس کے بھی گولز ہیں, اس کے بھی آبجیکٹیوز ہیں, اس کے بھی ایمز ہیں, وہ بھی زندگی میں کچھ ایسا کرنا چاہتی ہے کہ وہ آپ لوگوں سے نہ مانگے یا اس کو کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پائے. وہ کتنی مجبور تھی اس وقت جس نے آپ کے آگے ہاتھ پھیلائے ہیں, اور آپ کتنے مجبور تھے کہ آپ اس سے چاہتے ہوئے بھی اس کی مدد نہیں کر سکے. تو ان سب مجبوریوں میں ہی رہنا ہے کیا ہم نے؟ ہم مجبور ہیں, ہم کسی کی مدد نہیں کر سکتے, وہ مجبور ہے, اس کو کوئی راستہ نہیں مل رہا, نہیں سمجھ آ رہا کیا کرنا ہے, نہیں سمجھ آ رہا کیوں کرنا ہے, نہیں سمجھ آ رہا کیسے کرنا ہے, راستے نہیں مل رہے, مہنگائی ہے, کاروبار نہیں ہے, کام نہیں ہے, کیا ہم نے پھر کسی چیز کے اندر گھومتے رہنا ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہے, ہم لوگوں نے ایسا نہیں رہنا. ہم لوگوں نے اس میں نہیں رہنا. یہ آپ لوگ آج یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں, ہم سب لوگ اپنے اپنے کاموں کو چھوڑ کے یہاں پہ آئے ہیں. ہم لوگ جو ہیں وہ بہت سے ایسی چیزوں کو جو ہم کر رہے تھے اپنی ایکٹیویٹیز, ان میں سے ٹائم نکال کے اپنے پاس آئے ہیں, ایک دوسرے کو سننے آئے ہیں, ایک دوسرے کی بات کو, سپوز میری بات کو یا میم کی بات کو فالو کرنے آئے ہیں. تو آپ نے اپنا ٹائم نکالا. یہ جو ٹائم ہے, یہ جو وقت ہے, یہ والا مومنٹ, دس از دا رائٹ مومنٹ. یہی وہ لمحہ ہے کہ یا تو آر ہو یا پار ہو. یہی وہ لمحہ ہے کہ یا تو آپ سوچو گے یا آپ سو جاؤ گے. یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ ایکشن لے سکتے ہو. آج اس وقت دن کے بجے ہوئے ہیں آلموسٹ 12:34 اور آج کی تاریخ ہے 27 سپتمبر. 27 سپتمبر سے شاید پہلے بہت سے لوگ مجھ سے نہیں آ کے ملے تھے, لیکن آج ملے ہیں. 27 سپتمبر سے پہلے میں بہت سے لوگوں سے نہیں ملی تھی, آج میں نے ان سے رابطہ کیا ہے. تو جس وقت آپ سوچ لیتے ہو, جب آپ کے پاس اچھی چیز آ جاتی ہے, جب آپ کے پاس اپرچونٹیز آپ کے دروازے پہ ناک کرتی ہیں, یہی وہ وقت ہوتا ہے جب آپ نے ایکشن لینا ہوتا ہے. آج اگر آپ بیٹھ کے اس چیز کو کرو گے, سوچو گے, سمجھو گے, تو آپ اچیو کر لو گے. کیونکہ اس وقت آپ جن لوگوں کے ساتھ ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جو آپ کو, آپ کی جتنے بھی میں نے مشکلیں بتائی ہیں, خوابوں کو اچیو کرنے کا راستہ نہیں مل رہا, انکم کا راستہ نہیں مل رہا, لوگوں کی ہیلپ کرنے کا راستہ نہیں مل رہا, ایمز ہیں, گولز ہیں, انہیں اچیو کرنے کی راستے نہیں مل رہے, سمجھ نہیں آ رہی, آئیڈیاز نہیں مل رہے, کوئی بتانے والا نہیں ہے, کوئی سمجھانے والا نہیں ہے, کسی کے پاس, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. کون کرتے ہیں آج کے دور میں کسی کے لیے؟ لیکن اس وقت آپ جن لوگوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, اس وقت آپ جن لوگوں کو سن رہے ہیں, these are the right pupils, right places and right time to start your business. ہم لوگ ایک بزنس اپرچونٹی کے لیے تو آئے تھے نا. خوابوں کی بات تو ہم نے شروع کر لی, لیکن ان سب چیزوں کو پورا کرنے کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں پیسہ چاہیے. پیسہ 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 چاہیے. پیسہ جو ہے وہ ہمیں کمانا پڑے گا. ہمارے پاس کوئی درخت تو لگا نہیں ہوا کہ جہاں پہ ہم جائیں گے اس کو توڑ کے لائیں گے, اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہمارے خواب ہیں, ڈریم بگ, سیٹ گولز, ٹیک ایکشن. اگر آپ خواب دیکھتے ہیں, انہیں آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں, آپ انکم ارن کرنا چاہتے ہیں, آپ اپنی زندگی کو اچھا کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے آپ کو کچھ گول سیٹ کرنے پڑیں گے. اور خالی گول سیٹ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا, لیکن آپ کو کرنا بھی پڑے گا. آپ کو ان ایکشنز کو لینا بھی پڑے گا. آپ کو تھوڑی سی ہمت دکھانی پڑے گی اپنے لیے, اپنے پیاروں کے لیے, اور ان سب کے لیے جن کے لیے آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں. سو ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک اپرچونٹی ورک فرام ہوم کی, اور ہم آپ کو کہہ رہے ہیں اسٹارٹ یور بزنس, اچیو یور ڈریمس ان یور کمفرٹ زون. نہیں جا سکتے نا باہر, باہر تو کچھ بھی نہیں ہے, باہر تو آپ کو راستے نہیں نظر آ رہے تھے. تو ہم آپ کے لیے وہ سارے راستے جو ہیں وہ آپ کے پاس, آپ کے کمفرٹ زون میں, آپ کے گھر لے آئے ہیں. آپ کسی بھی شہر میں ہو پاکستان سے, آپ پاکستان سے باہر بھی جوائن کر سکتے ہو, لیکن آپ پاکستان کے کسی بھی شہر میں ہو, کسی بھی محلے میں ہو, آپ کچھ بھی کرتے ہو, آپ اسٹوڈنٹ ہو, آپ ہاؤس وائف ہو, آپ ورکنگ وومن ہو, آپ ای کامرس میں ہو, آپ کچھ بھی کرتی ہیں, اور
आप कुछ करना चाहती हैं, तो हम आपके लिए एक अपॉर्च्युनिटी लाए हैं। वर्क फ्रॉम होम से एक कंपनी है जी, कंपनी का नाम है ऑरिफ्लेम स्वीडन, जो कि स्वीडन की कंपनी है। 1967 से ये एग्ज़िस्ट करती है, बनी थी। ऑब्वियसली पाकिस्तान में नहीं बनी थी, बाहर ही बनी थी, लेकिन पाकिस्तान में 2009 से है और मैं इसके साथ 2013 से अटैच हूँ और ये नेचुरल हर्बल प्रोडक्ट्स में काम करते हैं। इस कंपनी की जो सेल है वो मोर देन 60 तो 63 कंट्रीज से ज़्यादा जो ममालिक हैं उसमें इनकी चीज़ें जाती हैं, क्योंकि ये यूरोप की लार्जेस्ट ब्यूटी सेलिंग डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है। डायरेक्ट सेलिंग हम इस कंपनी को इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी जो चीज़ें हैं वो आपको मार्केट में शॉप्स पे अवेलेबल नहीं है। ये कस्टमर टू कस्टमर डील करते हैं, जैसे मैं हूँ, मेरे से आप ले सकती हैं, आपसे आपकी कोई जानने वाला ले सकता है, वो ये सब इंसानों के साथ काम करते हैं। जी, टीम बिल्डिंग का काम है और ये जो प्रोस्पेक्टिंग का काम है, ये जो है, ये एक-दूसरे से मुलाकात का काम है। और इसके जो प्रोडक्ट हैं, इसके प्रोडक्ट रेंज में बहुत ज़्यादा अमेज़िंग चीज़ें हैं और 1000 से ज़्यादा इसके कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स लॉन्च किए जा चुके हैं और मज़ीद लॉन्च किए जा रहे हैं, क्योंकि इनके अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर हैं, कहीं बाहर से चीज़ें नहीं बनती। इसलिए पूरा यकीन है कि ये चीज़ें जो है हर्बल ऑर्गेनिक है, क्योंकि इनकी अपनी रिसर्च लेबोरेटरीज़ में इन पे काम किया जाता है और इनको जो है वो बनाया जाता है। और ये हेल्प जो है वो जब जैसे मैंने कह रही हूँ कि हेल्प करना चाहिए, तो ये भी को-फाउंडर हैं वर्ल्ड चाइल्डहुड फाउंडेशन के। अब मैंने इस कंपनी का बताया कि जी एक मैं आपके पास जो मैं कर रही हूँ, ऑब्वियसली जो मैं कर रही हूँ मैं वही आपको बता सकती हूँ, क्योंकि इंसान को दूसरों को वही बात बतानी चाहिए जिस पे वो खुद ट्रस्ट करता हो। तो मुझे इस कंपनी के विजन पे ट्रस्ट है, मुझे इस कंपनी के मिशन पे ट्रस्ट है, मुझे इस कंपनी की कोर वैल्यू पे ट्रस्ट है। इसीलिए जो है मैं ये आपके पास अपॉर्च्युनिटी लेके आई हूँ कि जिस चीज़ पे मैं ट्रस्ट कर सकती हूँ, आप भी इस चीज़ पे ट्रस्ट कर सकते हैं। इसका विजन क्या है कि जी ये नंबर 1 ब्यूटी कंपनी बनने जा रही है डायरेक्ट सेलिंग मार्केट में। डायरेक्ट सेलिंग अगेन इट्स एन एमएलएम कॉन्सेप्ट और ये हमें हमारा मिशन है टू फुलफिल ड्रीम्स। ये हमारे ड्रीम्स मतलब कंपनी अपने जो उसको जॉइन करेंगे, जो उसके कंसल्टेंट बनेंगे, जो उसके ब्रांड पार्टनर बनेंगे, उनके ख्वाबों को पूरा करना चाहती है। मतलब मुझे कोई ऐसा रास्ता मिल गया है जो मेरे ख्वाबों को पूरा करना चाहता है। और इनकी कोर वैल्यूज में टुगेदरनेस, स्पिरिट एंड पैशन है। ये मिल के काम करना चाहते हैं और हम भी तो ऐसे रास्ते ढूँढ रहे थे ना, हमें भी तो कुछ नहीं मिल रहा था, हमें भी तो कोई मदद करने वाला नहीं मिल रहा था। तो हम लोगों को इस कंपनी के थ्रू एक ऐसे प्लेटफ़ॉर्म मिल गए जो हमारी मदद करना चाहता है, जो हमें रास्ता दिखाना चाहता है, जो हमें वो स्टेप्स दिखाना चाहता है, जो हमें हमारी सक्सेस तक ले जाए। और जी ऑरिफ्लेम अपॉर्च्युनिटी हमारे पास 3 तरह से आती है, जिसमें है लुक ग्रेट, मेक मनी, हैव फन। लुक ग्रेट में हमारे पास ये बहुत ज़बरदस्त स्किन केयर प्रोडक्ट्स दे रहे हैं, हमें ऑफर किए जा रहे हैं पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स, फ्रेग्रेंसेस, टॉयलेटरीज़ एंड मच मोर। और मेक मनी ऑब्वियसली खुशियाँ, जितना मर्ज़ी हम कहें, अच्छी चीज़ें लगा के हम खूबसूरत नज़र तो आ सकते हैं, लेकिन ये अच्छी चीज़ें हम तब खरीद सकते हैं जब हमारे पास पैसा हो। तो उस पैसे को अर्न करने का भी हमें एक सॉल्यूशन बताया जा रहा है मेक मनी के फॉर्म में। वो हमें कहते हैं कि इंस्टेंट डिस्काउंट लें, जैसे हम इस कंपनी को जॉइन करते हैं, हमें डिस्काउंट मिलना स्टार्ट हो जाते हैं, कमीशन बोनसेस हैं, रिवॉर्ड्स हैं, बहुत से स्पेशल प्रोग्राम्स हैं, जिससे हम इस कंपनी से अर्न कर सकते हैं। ना सिर्फ ये हमें मेक मनी और लुक ग्रेट का पार्ट ऑफर कर रहे हैं, बल्कि ये हैव फन का पार्ट भी ऑफर कर रहे हैं, क्योंकि हम लोगों की ज़िंदगी में डिप्रेशन कुछ एक्स्ट्रा हो गया हुआ है। हम बहुत ज़्यादा जो है इंट्रोवर्ट हो रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा वो हो रहे हैं, सैकी टाइप लोग हो रहे हैं। तो जी, इन सब चीज़ों को जब आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं ना, तो थोड़ा-सा अपने माइंड को रिलैक्स भी करना चाहिए और उस रिलैक्सेशन के लिए हमें ऑफर की जा रही हैं कंपनी की तरफ से इंटरनेशनल ट्रिप्स, डिफरेंट रिकॉग्नाइजेशन, सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेस, जिसमें आप लोगों को एंटरटेन किया जाता है, आप लोगों को रिकॉग्नाइज़ किया जाता है, आप लोगों को रिफ्रेश किया जाता है, ऑब्वियसली ट्रेन भी किया जाता है। तो ये तो ऑफ़र हमें की जा रही हैं। लेकिन हमें क्या करना है? अगर कोई आपके पास आता है तो अपनी बात लेके आता है, तो जब कंपनी हमारे पास आई है, हमें अपना मिशन स्टेटमेंट बता रही है और अपॉर्च्युनिटीज़ के लेवल बता रही है, तो साथ ही हमारे पास एक बिज़नेस स्ट्रैटेजी भी लेके आई है। बिज़नेस स्ट्रैटेजी कंपनी की ये है, वो किस तरह अपना बिज़नेसेस करते हैं। बिज़नेस के लिए हमें वो 2 तरह से इनवाइट करें कि जी आप आएँ हमारी
टीम में और हमारे जितने भी हमने आपको ये अपने प्रोडक्ट बताए हैं, इनकी मार्केटिंग पे हमारे साथ थोड़ा-सा ताउन कीजिए। इन चीज़ों को आप खुद भी इस्तेमाल कीजिए और अपने दोस्तों को भी इस्तेमाल करवाइए। इस तरह से आपकी जो है वो आप खुद भी अच्छे लगेंगे, अच्छी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे और आपके दोस्त भी अच्छी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे और इनडायरेक्टली आप जो हैं वो अर्न भी कर रहे होंगे क्योंकि ये चीज़ें आपको तो डिस्काउंट में मिल रही थी, आपने अपने दोस्तों को फुल प्राइस में दी और आपकी अर्निंग भी आ गई। और दूसरा जो है वो हमें कह रहा है जी, ये नेटवर्किंग में हमारे साथ आएँ, टीम बिल्डिंग करें, अकेले ना चलें, अपने साथ जिन दोस्तों को लाए हैं, उनको भी वही अपॉर्च्युनिटीज़ दें जो आप अपने लिए लेना चाहते हैं और आप उनकी टीम बनाएँ, आप अपनी टीम बनाएँ, आप सबकी ग्रोथ में मदद करें, सबकी सक्सेस में मदद करें। टुगेदरनेस है ना, तो टुगेदर आप जो है वो सक्सेस हासिल कीजिए। इसके साथ हमें जो कंपनी है, ये तो हमें बता देती है, लेकिन मैं करूँगी कैसे? हाउ इट वर्क्स? कंपनी है, कहाँ है ये कंपनी? स्वीडन में है, हम पाकिस्तान में हैं, तो कैसे काम करती है जी? इसमें काम करने का तरीका बहुत आसान है। आप अपने घर पे बैठ के, आप अपने ऑफ़िसेज़ में, आप अपने मोबाइल पे, आप अपने लैपटॉप पे काम कर सकते हैं। इस पे वर्क फ्रॉम होम कॉन्सेप्ट के साथ है ये और इसकी अपनी एक वेबसाइट है जो कि फॉर मी इट्स द बेस्ट वेबसाइट। आप इस पे लॉगिन हो सकते हैं। आप अपना पूरा ऑफिस है आपके पास जिस पे आप अपनी टीम का डेटा देख सकते हैं, आपके पास ट्रेनिंग्स हैं यहाँ पे, प्रोडक्ट नॉलेज है आपके पास यहाँ पे, इसी वेबसाइट में आपको हर चीज़ मिलेगी। आपको ऐसा लगेगा कि आप दफ्तर में बैठ के काम कर रहे हैं, लेकिन वो दफ्तर आपका मोबाइल या आपका लैपटॉप है। आप अपने सोशल सर्कल में काम कर सकते हैं जी, हम किसको इनवाइट करेंगे इसमें? हम अपने सोशल सर्कल को इनवाइट करेंगे, हम अपने फ्रेंड्स को ऑब्वियसली मैंने कहा टीम बनानी होगी, कौन बनेगा? यही हमारे सोशल मीडिया को यूज़ करते हैं, अपना सोशल मीडिया से लोग लेके आ सकते हैं। आप अपने इनर सर्कल से अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स और उनके रिश्तेदार अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं, आपके कोलीग्स, उन सबको इनवाइट कर सकते हैं और ऑब्वियसली कंपनी आपको ट्रेनिंग दे रही है, फिर आप वही ट्रेनिंग्स अपने जो टीम बनाएँगे, आप उनको दे सके, अपनी बात आगे पहुँचा सकते हैं क्योंकि एक टीम वर्क है, आपके लीडर्स होते हैं यहाँ पे जो आपको फुली सपोर्ट करते हैं, आपकी ग्रोथ और आपकी अर्निंग में बहुत हेल्प कर ये सब चीज़ें जो ये किस तरह की जाती हैं, इन सब चीज़ों को करने के लिए, आपकी मदद करने के लिए कंपनी की तरफ से बहुत से हेल्पिंग टूल्स हैं। आपकी सेल इंक्रीज़ के लिए आपके पास कैटलॉग है, सेल बायर है, कैटलॉग ड्राइवर है, मंथली क्विक पिक, एक्सटेंडेड ऑफर, बैक कवर ऑफर, न्यू लॉन्चेस और इन्फोकस और इस तरह की बहुत सी ऑफर्स हैं जो आप कंपनी ले डिज़ाइन करती है आपके लिए, ताकि आपकी सेल इंक्रीज़ हो और फिर आपकी टीम बिल्डिंग के लिए भी यहाँ पे बहुत सी ऑफर हैं जिसमें कमीशन है, बोनसेस है, मैनेजर स्पीड बोनस वो है, डबल स्पीड बोनस प्रोग्राम है, एंटरप्रेन्योर बोनस है, बिजनेस क्लास, गोल्ड क्लब एंड मच मोर टू इंक्रीज योर टीम, टू इंक्रीज योर इनकम, टू इंक्रीज योर कमीशन एंड टू फुलफिल योर ड्रीम्स। और इन सब चीज़ों को करने के लिए, इन सब टूल्स को यूज़ करने के लिए आप लोगों को स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है और इसलिए उनकी वेबसाइट पे भी सब ट्रेनिंग अवेलेबल है, स्पेशल ऐप्स हैं, स्पेशल मीटिंग्स रखी जाती हैं इन ट्रेनिंग्स को देने के लिए। ऑरिफ्लेम की ब्यूटी एकेडमी है, ई लर्निंग के ज़रिए बहुत सब चीज़ें सीख सकते हैं ऑरिफ्लेम की एकेडमी से आप और ये सब कंपनी के बिहाफ पे भी और आपके लीडर्स के बिहाफ पे भी आपको सब चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। मतलब इतना कुछ बता के भी सब चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। कोई भी आपसे इन सब चीज़ों के लिए, इन सब हेल्प के लिए ₹1 भी चार्ज नहीं करता। तो बात आई जी हम इसको कैसे जॉइन करें? हाउ आई जॉइन? बल्कि मैं तो बहुत से बहाने आएँगे। इतनी मैं कह रही हूँ कि आई थिंक 45 मिनट्स हो गए हमें इस कन्वर्सेशन में, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पे ऐसे बहुत से लोग मौजूद होंगे, वो कहेंगे मैं तो घर पे काम करने वाली लेडी हूँ, मुझे क्या लगे? कोई कहेगा कि मेरे पास तो ऑलरेडी मैं टीचिंग कर रही हूँ, मेरे पास इतना टाइम कहाँ? मैं स्टूडेंट हूँ, मुझे पढ़ना है। मैं तो इतनी पढ़ी-लिखी नहीं हूँ जी, मैं ये वेबसाइट कहाँ से इस्तेमाल करूँगी? मेरे पास तो पैसे ही नहीं है। हमारे पास कहाँ इतना टाइम, ये तो विले लोगों का काम है। सोशल मीडिया में तो कभी मोबाइल भी नहीं यूज़ किया। ऐसे ऐसे बहुत से लोग हैं आप लोगों में, जे जो ये कह रहे हैं कि मैं तो किसी से बात भी नहीं कर सकती, इसमें तो बात करनी पड़ेगी, लोगों को बताना पड़ेगा, मैं नहीं कर सकती। और कुछ हमारी ऐसी माशाल्लाह से होंगी, वो कहेंगे इट्स नॉट माय कप ऑफ टी। ये क्या चवल-चवल काम है, मैं नहीं कर सकती ये फ़िज़ूल बातें कर रही है ये लड़की और एटीट्यूड है ना हम में, बहुत से लोगों में है। और एक बहुत प्यारी बात जो मैं कई सालों से सुन रही हूँ, वो कहते हैं ये हराम काम है। ये है ही काम हराम।
حرام کام تو وہ ہو جب آپ اس کے کوئی محنت نہ کر رہے ہو اور آپ کو مفت میں بیٹھ کے پیسہ مل رہا ہو. اس کام میں تو محنت ہی محنت ہے، تو یہ حرام کیسے ہے؟ سو اس کی شرط ہے کہ آپ نے اگر ان سب چیزوں کا جواب چاہیے اور آپ نے ان سب سوچوں میں سے نکلنا ہے اور آپ نے اپنے ان ڈریمز، ان خوابوں، ان ایمز اور ان سکسیس کے بارے میں سوچنا ہے، اپنی ان مشکلوں کے بارے میں حل ڈھونڈنا ہے جو آپ کے ساتھ زندگی میں پیش آ رہے ہیں، بے شک آپ کسی بھی اسٹیج پہ ہیں. تو اس کے لیے شرط ہے جی ہماری ممبرشپ. آپ ہماری ممبرشپ لیں، جوائن اس، ہمیں جوائن کریں اور بیکم اے ممبر اور ہمارے ممبر بنے. اس ممبرشپ کے بعد آپ کے پاس زندگی کے بہت سے ایسے راز اور بزنس کے ایسے بہت سے راز کھلتے جائیں گے جو آپ کی جو ہے سکسیس میں، جو آپ کی لائف سٹائل میں، جو آپ کی سوچ میں، جو آپ کی چیزوں کو دیکھنے کے انداز میں، جو آپ کی چیزوں کو کرنے کے انداز میں، جو آپ کی انکم کا جو آئیڈیا ہے اس میں، یا آپ جس چیز کو انکم کہتے ہو اس میں، اس کی سوچ بدلنے میں بہت پازیٹیو رول پلے کریں گے. سو ونس اگین آئی سیڈ ڈونٹ مس دس اپرچونٹی. اس وقت کو مت مس کریں. say yes to this opportunity, say yes to Oriflame, say yes to life, say yes to new journey, say yes to a new mindset. یہ اب آپ جہاں پہ ہم جا رہے ہیں نا 2021 اینڈ آنورڈ، ہم ایک ٹوٹل نیو انوائرمنٹ میں جا رہے ہیں. کووڈ کے بعد حالات بدل گئے. پہلے کے بزنسز میں اب کے بزنسز میں بہت فرق آ چکا ہے. اب جو ہے چیزیں بہت چینج ہو چکی ہیں. اب میڈیا پاور بہت زیادہ ہو گیا ہے. ای کامرس انڈسٹری سب سے بڑی انڈسٹری ہے. ایفیلیٹڈ مارکیٹنگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ بیسٹ وے بن چکا ہے اپنی بات پہنچانے کا. اور اس وقت کے حالات کے مطابق جب یہاں پہ انویسٹمنٹس نہیں ہے، جب یہاں پہ انکم نہیں ہے، تو بجائے کہ ہم یہاں سے اپنی انکم باہر بھیجیں، ہمیں چاہیے کہ باہر کی انکم اپنے ملک میں لے کے آئیں. تو obviously یہ ایک سویڈن کمپنی ہے، تو اگر ہم اس کے ساتھ کام کرتے ہیں تو ہم پاکستان میں انٹرنیشنل مارکیٹ سے انکم لے کے آ رہے ہیں. ہم نے اس وقت پیسہ دینا نہیں ہے، ہم نے اس وقت پیسہ لینا ہے. ہمارے ملک کی ضرورت ہے. ہم ایک غریب ملک ہیں، ہمیں ماننا چاہیے کہ ہم ایک غریب ملک ہے، لیکن اس وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ہم پیسہ باہر بھیجنے کی بجائے وہاں کا پیسہ اپنے تک منگوائیں. تبھی ہمارا ملک بھی جو ہے وہ ترقی کر سکتا ہے. اور اس پہ ہماری گورنمنٹس بھی کام کر رہی ہیں، ہم بھی کام کر رہے ہیں. اور ہم آپ کو ایک دفعہ دوبارہ کہیں گے کہ جوائن Oriflame, جوائن اور ٹیم، جوائن اور انکم اپرچونٹی. اس وقت آپ اپنا بزنس اسٹارٹ کیجئے. بزنس بے شک آپ کو بزنس کا بی بھی نہیں پتا، لیکن پھر بھی ہم آپ کو کہہ رہے ہیں آپ اس کا بی جو ہے وہ آپ پکڑیے. ہم آپ کو زی تک لے کے جانے کی پوری گارنٹی، پوری تیاری، پوری جو چیزیں ہیں وہ اپنے سر رکھ کے آپ لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلنا چاہیں گے. شرط صرف اپنی ایک یہی ہے ہماری آپ کے ساتھ کہ آپ کی کمٹمنٹ اور آپ کی ڈیڈیکیشن، آپ کا ٹائم، آپ کا پیشن، اگر یہ چیزیں آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں تو ہم آپ کو اپنی ڈیڈیکیشن اور اپنی کمٹمنٹ جو ہے وہ ضرور آپ کے ساتھ ہیں. ہم آپ لوگوں کی ضرور مدد کریں گے ہر سٹیپ میں. چھوٹے سے بڑے سٹیپ میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور کھڑے ہوں گے. شرط یہ ہے کہ اگر آپ خود بھی اپنے لیے کچھ کرنا چاہیں، ورنہ باتیں بہت سی، دنیا بہت سے لوگ بہت اچھی باتیں کرتے ہیں. یہ آپ پہ ہے کہ آپ نے ان باتوں کو اپنی زندگی میں استعمال کرنے یا ان باتوں کو سن کے سو جانا ہے. سو جائیں گے میرا کچھ نہیں جائے گا، نہیں کریں گے میرا کچھ نہیں جائے گا. کیوں؟ کیونکہ میں تو کر رہی ہوں نا. یہاں پہ جو لیڈرز ہیں وہ کر رہے ہیں. اگر آپ نہیں کریں گے تو کوئی اور کر لے گا. اگر آپ ان کی وہ آپ کو، آپ کے لیڈرز آپ کو فون کال کرتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں، آپ کو ٹرین کرتے ہیں، آپ کو میسج کرتے ہیں، ہر بار کرتے ہیں کیونکہ وہ لیڈر ہے، وہ کر رہا ہے. اس نے اپنے خواب دیکھے ہیں، اس نے اپنے خواب پورے کرنے ہیں. وہ تو کر لے گا یار، وہ کر رہا ہے، وہ کر لے گا. اس کو آپ کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اس کی ضرورت ہے. آپ کو اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے. وہ جو کر رہا ہے آپ کو محنت جو ہے اس کے ساتھ اس کی محنت کو کیوں کر رہا ہے ان پوائنٹس کو سوچنے کی ضرورت ہے. آپ کو اس کے ساتھ ملنے کی ضرورت آپ کو ہے کیونکہ آپ کی زندگی ہے، آپ کے خواب ہے، آپ نے اچیو کرنا ہے، آپ نے ارن کرنا ہے، آپ نے اپنے بچوں کے لیے کرنا ہے، اپنی فیملی کے لیے کرنا ہے، خود کے لیے کرنا ہے. سو لیڈر آپ کو ایک دفعہ کہے گا اپرچونیٹیز، میں نے ابھی کہا کہ یہ اپرچونیٹیز بار بار آپ کے دروازے پہ دستک نہیں دیں گی. ہم ایک دفعہ کہیں گے، ہم 2 دفعہ کہیں گے، ہم 3 دفعہ کہیں گے، ہم 4 دفعہ کہیں گے، ہم تو کہیں گے، لیکن یہ آپ پہ ہے
کہ آپ نے انہیں یوز کرنا ہے یا چھوڑ جانا ہے، آپ نے آگے بڑھنا ہے یا رک جانا ہے۔ رک جاؤ گے تو صرف اپنا نقصان ہے، لیڈر کا کوئی نقصان نہیں ہے، کیونکہ لیڈر کے پاس جو لیڈر ہوتا ہے اس کے پاس اور لوگ بھی ہوتے ہیں۔ یہ پورا پاکستان ہے، پورے پاکستان میں کام کرتے ہیں لوگ اور پاکستان سے باہر کام کرتے ہیں لوگ، کوئی نہ کوئی اس کے ساتھ مل جائے گا، اس کا 1 اور 1 11 بن جائے گا، وہ چل جائے گا۔ لیکن آپ کے پاس یہ جو 11 کا پورا پیک آیا ہے، اس 11 کو 111 بنانا آپ کا کام ہے۔ آپ یا تو اکیلے بن کے 0 تک کھڑے رہ سکتے ہیں یا اس 11 کے پیک میں 111 بن کے اپنے آپ کو فوراً سے کامیابیوں کے ان سفر پہ لے کے جا سکتے ہیں جو وہ لیڈر جو ہے اتنے سالوں کی محنت سے آیا۔ Obviously اس نے اتنے سال محنت کی ہے، اس نے کمپنی دیکھی ہے، اس نے اچھا برا دیکھا ہے، اپ اینڈ ڈاؤن دیکھے ہیں، حالات دیکھے ہیں، سوچا ہے، سمجھا ہے، اس کے پاس نالج ہے، اس کے پاس پاور ہے، آپ کے پاس نہیں ہے۔ اگر آپ بھی 0 سے سٹارٹ ہو کے کرنے لگو گے تو شاید آپ کو اتنے سال لگیں اس تک پہنچنے میں۔ اکیلے چلنے لگے ہو نا، لیکن یہاں پہ وہ آپ کے پاس ایک کام لایا، وہ کہہ رہا ہے کہ یار جتنا میں نے سیکھ لیا ہے، سمجھ لیا ہے، تم مجھ سے لے لو۔ میری پوری نالج وہ آپ میں ٹرانسفر کر دیتا ہے، وہ اتنے سالوں کی محنت آپ نے ایک دن میں ٹرانسفر کر دیتا ہے اور آپ جو ہیں وہ آپ سکسیس پا لیتے ہیں اور آپ کی وہ جو پوری وہ جو 4-5 سال جو آپ نے محنت کرنی تھی وہاں تک پہنچنا تھا، وہ آپ کا لیڈر ایک دم سے کھینچ کے آپ کو وہاں لے جاتا ہے اور آپ کو سکسیس دیتا ہے۔ تو ڈو فالو یور لیڈرز، اپنے لیڈر سے آپ ضرور کانٹیکٹ کیجئے جنہوں نے آپ کو یہاں انوائٹ کیا اور جنہوں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک اپرچونٹی ہے، آؤ اس کو بیٹھ کے سنو، ان کو آج ضرور کانٹیکٹ کیجئے۔ لیڈر آپ کو کرے گا، میں جانتی ہوں جتنے لیڈرز ہیں نا وہ اس اپرچونٹی میٹنگ کے بعد ضرور اپنے پراسپیکٹ کو ایک میسج کریں گے، یار تم نے اس کو سنا ہے، کیا سمجھ آئی ہے؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر وہ پراسپیکٹ اگر آپ کو کر رہا ہے نا تو پراسپیکٹ کا کام ہے کہ اس وقت وہ اپنے لیڈر کو کانٹیکٹ کرے کہ میم میں نے آج یہ سنا ہے، کیا یہ لڑکی سچ کہہ رہی تھی؟ کیا ایسا ہی ہوتا ہے آڈٹ کلیم میں؟ کیا اتنی ٹریننگز ملتی ہیں؟ کیا اتنے ہی ہیلپنگ ٹولز ہیں؟ کیا ہماری انکم واقعی انکریز ہوتی ہے؟ اگر آج آپ اپنے لیڈر کو یہ فون کرو گے اور میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کا لیڈر جو بھی ہے وہ ضرور آپ کو فوراً گائیڈ کرے گا، کیونکہ وہ تو لیڈر ہے، وہ تو ایک اچھا انسان ہے، وہ تو اپنی زندگی میں آگے بڑھنا چاہتا ہے اور وہ آپ کو اگر انوائٹ کرے اپنے ساتھ آگے بڑھنے کے تو ضرور آپ اس کے ساتھ آگے بڑھیے، اس اپرچونٹی کو یس کیجیے اور ہمیں جوائن کیجیے اپنے لیے، اپنے لیے، اپنے لیے۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں جوائن اس فار یور سیلف، اور اسی ایک انویٹیشن کے ساتھ میں اب اپنی اس میٹنگ کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ تھینک یو فار لسننگ می۔